ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ عظمت قرآن کے موضوع پر گفتگو جاری ہے اب ہم آپ کے سامنے قرآن حکیم کی فضیلت بیان کریں گے سب سے پہلے وہ حدیث آپ کے سامنے پیش کر دیں جسے امام ابی داؤد رحمہ اللہ کتاب السلاب کے اندر لائیں روایت اس طرح وعن عثمان رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال خیرکم من تعلم القرآن وعلمه روا ہو فی کتاب الصلاح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد محترم حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو قرآن کو سیکھے اور سکھائے ناظرین کرام یہ خیر کا جو لفظ ہے عربی میں اس اس میں تفضیل کہتے ہیں اور اس میں تفضیل کو اگر کسی طرح مضاف کر دیا جائے تو انگریزی کا سپر لیٹو ڈگری بن جاتا ہے تم میں سب سے بہتر بیسٹ آف آل اس سے اچھا کوئی ہو ہی نہیں سکتا کون ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے ناظرین کرام قرآن ایسی بابرکت کتاب ہے اس کے سیکھنے اور سکھانے میں جو لمحے گزرتے ہیں کاش لوگوں کو یہ معلوم ہوتا کہ قرآن سیکھنے اور سکھانے میں گزرنے والا ہر لمحہ اتنا اجر و ثواب کا باعث ہے تو انہیں قرآن حکیم سے وابستہ ہونے کا ایک سبب مہیا ہو جاتا اس حدیث پاک میں یہی فرمایا گیا ہے کہ تم میں سب سے بہتر وہ جو قرآن سیکھے اور سکھائے یعنی اگر سب سے اچھا بننا ہے تو اس کا ایک ہی طریقہ ہے قرآن سے منسلک ہو جاؤ قرآن سیکھو اور سکھاؤ اور لوگوں تک پہنچاؤ ہر آدمی کہتا ہے کہ میں تم سے اچھا ہوں میں تم سے افضل ہوں اس حدیث میں بیان کیا گیا سب سے اچھا کون سب سے افضل کون بڑا کون ہر آدمی کہتا ہے میں تم سے بڑا سب سے بڑا کون پہلی حدیث پاک میں تو یہ بیان کیا گیا تم سے اچھا کون اس حدیث پاک میں جو میں پڑھنے جا رہا ہوں اس میں بتایا گیا ہے کہ سب سے افضل کون حدیث حدیث اس طرح وان قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان افضلکم من تعلم القرآن وعلمه البخاری فی کتاب التفسیر حضرت امام بخاری کو ایسی کتاب التفسیر کے اندر لائیں اس روایت کے رابی بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد محترم حضرت عثمان بن عفان ہے حضرت عثمان بن عفان فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تم میں سب سے بڑا تم میں سب سے افضل وہ ہے جو قرآن کو سیکھے اور سکھائے تو سب سے اچھا بننا ہو تو قرآن سیکھیے اور سکھائیے بڑا بننا ہے افضل بننا ہے سب سے تو اس کا ایک ہی طریقہ ہے کہ قرآن سیکھنے اور سکھانے میں اپنا زیادہ سے زیادہ وقت لگائیے قرآن حکیم یہ عروج و زوال کا پیمانہ ہے کسی آدمی کو اگر بلندی چاہیے تو قرآن حکیم سے وابستگی پیدا کر لے اگر قرآن حکیم کو کوئی چھوڑ دے تو پستی اس کا مقدر ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا حدیث اس طرح آخرین مسلم مسلم فضائل القرآن حضرت امام مسلم رحمه اللہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی مسلم شریف کتاب فضائل القران القرآن کے اندر لائے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں سنو سنو اما سنو ان نبیكم قد قال تمہارے نبی جناب محمد اللہ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چکے ہیں کہ ان اللہ تعالیٰ یرف الکتابی اقوام آخرین کہ اللہ تبارک و تعالی اس کتاب کے ذریعے لوگوں کو بلند کرے گا اور اس کتاب کے ذریعے لوگوں کو پستی کے تحت سرا کے اندر ڈھکل دے گا اس حدیث پاک کا مطلب بالکل واضح ہے کہ یہ کتاب اوپر سے آئی ہے اب جو شخص اس کتاب سے وابستہ ہوگا اس کتاب سے اپنا تعلق قائم کرے گا وہ اوپر جائے گا بلندی حاصل کرے گا اور جو اس کتاب کو چھوڑ دے گا پستی اس کا مقدر ہوگی علامہ اقبال نے اسی کا رونا رویا ہے کہتے ہیں کہ خار از محجوری قرآ شدی شکو سنجے گردش دورا شدی اے چو شب نمبر زمین افتن دئی در بغل داری کتاب زندگی اے وہ شخص جو قرآن کو چھوڑنے کی وجہ سے زلیل و خوار ہوا ہے اور اب زمانے کا شکوہ کر رہا ہے کہ ارے پہلے ہم کیا تھے اب کیا ہیں پہلے تو ہمارے سروں پر تاج رکھے جاتے تھے آج ہمارے سروں پر

تو تم شبنم کی طرح زمین پر کیسے پڑے ہوئے ہو یہ تو متحرک کرنے والی کتاب ہے یہ تو بلندی دینے والی کتاب ہے تم زمین پر کیسے پڑے ہوئے ہو اور اختیار تمہیں اپنے پاؤں تلے روند رہے, رہے ہیں حیرت تو اس بات پر ہے کہ تم اپنی بغل میں ایک زندہ کتاب رکھنے کے باوجود مرے ہوئے ہو اور اللہ تبارک و تعالی نے شورا کے اندر یہ ارشاد فرمایا وہ کدا لیکا ما کن تدریم کتاب ہمارے رسول ہم نے آپ کی طرف روح وہی کی ہے ناظرین کرام اس آیت کریمہ میں قرآن حکیم کو روح کہا گیا ہے اور آپ کو معلوم ہے کہ اگر بدن کے اندر سے روح نکل جائے تو بدن بے مانا ہے میننگ لیس ہے اس کتاب حکیم کو روح کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جس طریقے سے بدن میں روح آنے سے بدن زندہ ہو جاتا ہے کارآمد ہو جاتا ہے اور بدن سے روح نکل جانے کے بعد بدن بے معنی ہو جاتا ہے ایسے ہی اگر اس کتاب کو کوئی فرد اپنی زندگی میں نافذ کر لے تو وہ فرد زندہ ہو جائے گا کوئی سماج اس کتاب کو اپنے اندر نافذ کر لے تو سماج زندہ ہو جائے گا اور اگر کوئی فرد اس کتاب کو اپنی زندگی سے نکال دے وہ فرد مردہ ہو جائے گا کوئی سماج اس کتاب کو اپنی زندگی سے نکال دے تو وہ سماج مردہ ہو جائے گا اس لیے کہ قرآن حکیم کی حیثیت روح کی ہے بدن میں جب تک رہتی ہے انسان متحرک رہتا ہے نکل جائے بے ہو جاتا ہے بدن اس وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو روح سے تعبیر فرمایا ہے وہ قدار کا وہ حینا ارے کن تدریم الکتاب علام دوسرے ٹکڑے کے اندر یہ بیان فرمایا گیا کہ اس سے پہلے آپ کو نہ تو کتاب کا علم تھا نہ آپ کو ایمان کا علم تھا اس کتاب نے آ کر کے بتایا کہ کی ایمان کا ہوتا ہے اگر یہ کتاب نہ آتی تو ہمیں ایمان کا علم نہیں ہوتا اور ایمان تو جنت پہ جانے کا سرٹیفکیٹ ہے اگر یہ قرآن نہ آتا تو ہمیں کیسے معلوم ہوتا کہ کی ایمان کیا ہے اور ایمان نہ ملتا تو ہم کیسے جنت پہ داخل ہوتے بویا کہ جنت میں داخل کرنے والی یہی کتاب ہے جس کو ہم قرآن کہتے ہیں ناظرین کرام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین اور آپ کا بڑا عجیب و غریب طریقہ تھا اس کتاب عزیز کے بارے میں میں ایک حدیث پاک آپ کے سامنے رکھوں حدیث اس طرح وان ابی موسل اشعری رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی ابی موسی لو رایتنی وانا استمع لقراتك البارحه لقد اوتيت مزمارا من مزامير ال داؤد رواه مسلم في كتاب فضائل القران حضرت امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ مسلم شریف کتاب و فضائل القرآن کے اندر یہ روایت لائے اور اس روایت کے راوی مشہور صحابی حضرت ابو مساشری حضرت ابو مساشری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے کہا کہ اے ابو موسا اس سے پہلے کہ میں اس حدیث کا ترجمہ کروں اس حدیث کا پس منظر آپ کے سامنے رکھ دوں ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا رات میں گزر حضرت ابو موسا شری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کے پاس سے ہوا رات تاریخ ہے چاروں طرف اندھیرا ہے حضرت ابو موسا شری رضی اللہ تعالیٰ عنہ رات میں قرآن حکیم کی بیٹھے تلاوت کر رہے ہیں اور تلاوت کی آواز باہر آ رہی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چلتے چلتے ٹھٹک گئے ٹھٹک کر کھڑے ہو گئے اور اس وقت تک کھڑے رہے جب تک حضرت ابو موسا اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ قرآن حکیم کی تلاوت کرتے رہے آپ دیکھ رہے ہیں ناظرین کرام کی کس طریقے سے اس ہستی کو بھی قرآن حکیم سے وابستگی تھی جس ہستی کے اوپر قرآن اتر رہا تھا جو ہستی محبت وہی تھی محبت قرآن تھی صبح جب حضرت ابو مسا شری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ملے تو ان کو دیکھتے ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لب مبارک پر مسکراہٹ آ گئی جب ابو شری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مسکراتے دیکھا تو قریب آ گئے کہا کہ اے اللہ کے رسول میرے ماں باپ آپ پر قربان آپ کی مسکراہٹ کا سبب کیا ہے آپ نے فرمایا لو کاش کی جب گزشتہ رات کو میں کھڑے ہو کر کے تیری قیرات سن رہا تھا اور مجھے تیری قیرات بہت پسند آئی لقد اوتی تمزمار مزہ آل داؤد تجھے آل داؤد کی بانسریوں میں سے ایک بانسری دے دی گئی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی آواز کی تحسین فرمائی اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ آدمی قرآن حکیم کی تلاوت کرے تو اچھی سی اچھی آواز میں اس کی تلاوت کرے حضرت ابو ممساشری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قرآن حکیم سے بڑا شغف تھا اور ان کی آواز بھی بہت اچھی تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی آواز کی تعریف فرمائی حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی قرآن حکیم بڑا اچھا پڑھتے تھے ایک دفعہ صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین آپ کے پاس بیٹھے ہوئے ہیں اچانک آپ نے فرمایا کہ اے عبداللہ ابن مسعود تم مجھے قرآن سناؤ ناظرین کرام ہم یہاں ایک چھوٹے سے بریک کے لیے رکتے ہیں سلسلہ کلام جاری ہے ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گفتگو یہاں تک پہنچی تھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اس کتاب عزیز سے بڑی ہی وابستگی تھی اور صحاب کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کو بھی اس کتاب سے بڑا گہرا ربط تھا ایک دفعہ تمام صحابہ کرام بیٹھے ہوئے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ ابن مسعود سے کہا کہ تم قرآن سناؤ یہ حدیث حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کتاب التفسیر کے اندر لائیں جس میں اس بات کا تذکرہ ہے حدیث حدیث اس طرح وار عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ قال قال لي النبي صلى الله عليه وسلم اقرا علي قلت يا رسول الله اقرا عليك وعليك انزل قال نعم فقرات سوره النساء حتى اتيت الى هذه الايه جیندینا شہیدہ تفسیر حضرت امام بخاری پاک کو ایسی کتاب و تفسیر کے اندر لائیں رابی حضرت عبداللہ ابن مسود ہیں حضرت عبدالبن مسود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد بیٹھے ہوئے ہیں اچانک آپ نے میری طرف متوجہ ہو کر کے فرمایا ابن مسعود قرآن سناؤ اقرآلیہ میں نے حیرت سے کہا کل تو یا رسول اللہ آپ مجھ سے کہہ رہے میں قرآن سناؤں اکرو علیک و علیک انزل قرآن آپ پر نازل ہو رہا آپ مجھ سے کہہ رہے میں قرآن آپ کو سناؤں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ہاں میرا جی کہہ رہا ہے کہ میں قرآن تم سے سنوں حضرت عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں کہ میں نے سورہ نساء کی تلاوت شروع کی فقرات سورت نسائی میں نے سورہ نساء کی تیرات شروع کی حتی اتیتو الہا دیل آیا پڑھتے پڑھتے جب میں اس آیت پر پہنچا وہ کون سی آیت تھی کئی فیدہ جینا من کل تم بھی شہیدالا الا شہیدا کیا حال ہوگا اس وقت جب ہر امت سے ایک گواہ لائیں گے اور آپ کو ان کے اوپر گواہ بنایا جائے گا کئی فیدہ جینا من کل بھی شہیدی جینا بکال ہا الائی شہیدہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارے سے فرمایا ہسب کلان عبداللہ ابن مسعود رہنے دو اب مت پڑھو حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ سر جھکا کر کے تو قرآن حکیم کی تلاوت کر رہے تھے آپ کے روکنے پر ہسب کلان نگاہیں اٹھا کر کے دیکھا حضرت عبداللہ ابن مسعود کا بیان ہے کہ جب میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف نگاہ اٹھائی تو دیکھا کہ آپ کا پورا چہرہ مبارک آنسو میں ڈوبا ہوا ہے یہ تھا قرآن حکیم سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کا ربط اور ناظرین کرام یہ بات بالکل مبنی بر حقیقت ہے کہ جب تک لوگ اس کتاب سے وابستہ رہے اس کتاب کے اوپر عمل کرتے رہے اس کی تبلیغ کرتے رہے تب تک اللہ تبارک و تعالی نے دنیا میں انہیں عزت سے بلندی سے ہر طریقے کی خیر و برکت سے نوازا اور جب سے مسلمانوں نے اس عظیم الشان کتاب سے اپنا ربط و تعلق کاٹ لیا تب سے یہ برابر ذلت اور پستی کے تحت سرامی گرتے چلے جا رہے ہیں اب اگر کسی کو بلندی حاصل کرنا ہے کسی کو عزت حاصل کرنا ہے اس کتاب عزیز سے اپنا ربط و تعلق قائم کرے اس لیے کہ ناظرین کرام اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن حکیم کی ذمہ داری لی ہے قرآن حکیم کی حفاظت کی ذمہ داری لی ہے اللہ نے فرمایا انکر بے شک ہم نے قرآن حکیم کو اتارا اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالی یہ بیان کرنا چاہتا ہے کہ قرآن کی حفاظت کی ذمہ داری ہم نے لی ہے مسلمانوں کی حفاظت کی ذمہ داری ہم نے نہیں لی ہے یہ بہت عظیم اور عجیب و غریب نکتہ ہے اللہ نے قرآن حکیم کی حفاظت کی ذمہ داری لی ہے مسلمانوں کی حفاظت کی ذمہ داری نہیں لی ہے اب اگر مسلمانوں کو یا دنیا کے انسانوں کو اپنی حفاظت مقصود ہو تو اس کا ایک ہی طریقہ ہے کہ قرآن حکیم سے اپنا ربط و تعلق استوار کریں قرآن حکیم سے اپنا ربط قائم کریں اس سے جڑ جائیں ورنہ عزت حاصل کرنے کا اور کوئی طریقہ دنیا میں موجود نہیں ہے اور بلندی حاصل کرنے کا اور کوئی طریقہ دکھائی نہیں دیتا ہے تو قرآن حکیم انسان کو بلند کرنے کا سبب انسان کو بلندی عطا کرنے کا سبب ہے دنیا میں جب تک لوگ اس کتاب سے وابستہ رہے اللہ تبارک و تعالیٰ برابر انہیں عزت سے نوازتا گیا آج جہاں جہاں مسلمان ہیں اور طرح طرح کے مصائب کے درمیان گھرے ہوئے ہیں اس کا واحد سبب یہ ہے کہ اگر ان کی زندگیوں میں جھانک کر کے دیکھا جائے تو یہ بات نظر آتی ہے کہ انہوں نے قرآن حکیم کو اپنی زندگی سے نکال دیا ہے اور جب تک قرآن حکیم کو آدمی اپنی زندگی میں نافذ نہیں کرے گا بلندی اسے کیسے مل سکتی ہے وہ کیسے شرف و مجد کی سریا کے اوپر پہنچ سکتا ہے ناظرین اکرام آدمی جب پیدا ہوتا ہے تو پیدا ہونے والے ہر شخص کو تین مرحلوں سے گزرنا ہوتا ہے ایک تو یہ دنیا ہے اور دوسرے عالم برزخ ہے اور تیسرے عالم آخرت ہے ان تینوں مقامات پر کامیاب ہونے کے لیے اگر کوئی سوال کرے کہ کون سا طریقہ ہے تو جواب یہی دیا جائے گا کہ اس کا طریقہ صرف اور صرف قرآن حکیم سے وابستگی ہے اس سلسلے میں میں آپ کے سامنے حضرت جبیر بن متعیم سے مروی ایک روایت پیش کر دوں حدیث اس طرح وان جبیر بن متعیم ان ابیہی قال کننا معا نبی صلی اللہ علیہ وسلم بالجخفہ فخرج علینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال الستم تشہدون لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ وانی رسول اللہ وان هذا القرآن جاء من عند اللہ قلنا بلا قال

یہ گواہی دیتے ہو کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں اس کا کوئی شریک نہیں اور میں اللہ کا رسول ہوں اور یہ قرآن اللہ کی طرف سے آیا ہے تمام صاحب کرام نے کہا کیوں نہیں اللہ کے رسول ہم اس بات کا اقرار کرتے ہیں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں آپ اللہ کے رسول ہیں اور قرآن اللہ کی طرف سے آیا ہے آپ نے ایک حیرت انگیز بات ارشاد فرمائی آخر میں تو اس قرآن کے بارے میں تمہارا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ کی طرف سے آیا ہے تو جان لو فین القرآن ترفی کم اس قرآن کا معاملہ یہ ہے کہ اس کا ایک کنارہ اللہ کے ہاتھ میں اور ایک کنارہ تمہارے ہاتھ میں ہے اب اس کو مضبوطی سے پکڑ لو اگر تم اپنی طرف والے کنارے کو مضبوطی سے پکڑ لیتے ہو تو فن بَعْدَهُ ابدا تو دو فائدے ہوں گے ایک تو تم ہلاک نہیں ہوگے دنیا کی کوئی قوم تمہیں ہلاک نہیں کر سکتی یہ تو فَإِنَّكُمْ لند تہلی سے معلوم ہوا اور دوسرے ولند ہو ابدا شیطان تم کو سرات مستقیم سے ہٹا نہیں سکتا اور تم کو گمراہ نہیں کر سکتا ناظرین کرام اس حدیث پاک کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بتایا ہے کہ اگر دنیا میں ہلاکت سے اپنے آپ کو بچانا ہے اور شیطان کی گمرہی سے اور گمراہ کرنے سے اس کے قید اور مکر سے اپنے آپ کو محفوظ رکھنا ہے تو اس کا ایک ہی طریقہ ہے کہ قرآن حکیم سے آدمی جڑ جائے فائن تہلک تزلباد ہوا اس کے بعد آدمی دنیا کے اندر ہلاک نہیں ہوگا اور شیطان کے گمراہ کرنے کی وجہ سے گمراہ نہیں ہوگا سرات مستقیم سے اس کو ہٹایا نہیں جا سکتا تو دنیا میں کامیابی کے لیے قرآن حکیم سے وابستگی ضروری ہے اس کے بعد مرنے کے بعد ایک عالم میں جاتا ہے مرنے کے بعد آدمی ایک عالم میں جاتا ہے جس کو ہم عالم برزق کہتے ہیں یہ اٹھائے جانے تک مرنے سے لے کر اٹھائے جانے تک کا جو دورانیہ ہے جو وقفہ ہے اس کو برزق کہتے ہیں سور پھونکے جانے تک آدمی جہاں رہتا ہے مرنے کے بعد اس کو عالم برزق کہا جاتا ہے اللہ نے فرمایا سور مومنوں ان کے اندر ومیم ورا برزخ ان کے مرنے کے بعد ان کے پیچھے برزخ ہے ان کے اٹھائے جانے تک یعنی موت سے لے کر کے اٹھائے جانے تک کا جو دورانیہ ہے جو وقفہ ہے اس کو برزخ کہتے ہیں آدمی اسی برزخ میں چلا جاتا ہے برزخ کے اندر اگر آدمی نیک آمال لے کر کے نہیں گیا ہے تو اسے طرح طرح کی پریشانیوں سے دو چار ہونا ہے خاص طور سے منکر نکیر کے سوالوں کا جواب اس کے لیے دینا بہت مشکل ہو جائے گا کون آسانی سے منکر نکیر کے سوالوں کا جواب دے لے گا ان تین سوالوں کے جوابات کون آسانی سے دے سکے گا آئیے ایک حدیث پاک دیکھتے ہیں حدیث اس طرح وان البرا ابن عازب رضی اللہ تعالی عنہ قال خرجنا ما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی جنازت رجل من الانصار فانتہائینا الی القبر ولمہ یلحد فجلس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وجلسنا حولہو کانما علی رؤوسنا الطیر وفي يده عود ينكت به في الارض فرفع راسه فقال استعيذوا بالله من عذاب القبر مرتين وثلاثا زاد في حديث جرير ها هنا وقال زاد في حديث جرير ها هنا وقال وانه لا يسمع قرون عليهم اذا ولوا مدبرين حين يقال له يا هذا قال هناد قال وياتيه ملكان فيجلسانه فيقولان له من ربك فيقول ربي الله فيقولان له

ہم جب قبر کے پاس پہنچ گئے تو ابھی لحد نہیں بنائی گئی تھی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ گئے اور ہم بھی آپ کے ارد گرد بیٹھ گئے اس طرح جیسے ہمارے سروں کے اوپر چڑیاں بیٹھی ہوئی ہوں ناظرین کرام آج ہمارا طریقہ کیا ہے اگر ہم لوگ کہیں پہنچ جاتے ہیں کسی جنازے میں تو وہاں بھی موبائل سوئچ آف نہیں کرتے ہیں وہاں بھی دنیا کی باتیں کرتے رہتے ہیں صاحب کرام بیٹھے ہوئے ہیں جیسے ان کے سروں کے اوپر چڑیاں بیٹھی ہوئی ہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں ایک تنکا ہے اس تنکے سے آپ زمین کو رہے ہیں تھوڑی دیر کے بعد آپ نے اپنا سر مبارک اٹھایا اور کہا کہ قبر کے عذاب سے پناہ مانگو دو مرتبہ آپ نے کہا یا تین مرتبہ کہا اس کے بعد آپ نے یہ ارشاد فرمایا کہ دو فرشتے آتے ہیں وہ اس کو اٹھا کر بٹھاتے ہیں اور تین سوال کرتے ہیں مر رب تیرا رب کون اب وہ جواب دیتا ہے میرا رب اللہ پھر سوال ہوتا ہے تیرا دین کیا جواب دیتا ہے دین اسلام میرا دین اسلام پھر یہ سوال ہوتا ہے تمہارے درمیان جو آدمی بھیجا گیا تھا رسول بنا کر کے وہ کون جواب دیتا فیقول رسول اللہ واللہ کے رسول تو یہ فرشتے پوچھتے ہیں تجھے کیسے معلوم ہوا وہ ایک جواب دیتا ہے کراتو کتاب اللہ اللہ کی کتاب میں نے پڑھی تو تو بھی میں اس کتاب کے اوپر ایمان مان لایا وہ سب اور میں نے اس کتاب کی تصدیق کی دیکھیے ناظرین کرام عالم برزخ میں منکر اور نکیر کے سوالوں کے جوابات آسانی سے کیسے وہ دے لے گیا اس نے یہ جواب دیا کہ میں نے اللہ کی کتاب پڑھی ہے اور میدان حشر کے اندر آپ کو معلوم ہے کہ قرآن حکیم سفارشی بن کر کے آئے گا وہ حدیث ابھی پڑھی گئی جی چاہتا وہ حدیث آپ حضرت کے سامنے پیشی کر دوں ان ابی امامت الباہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال سمیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول اقرأوا القرآن فینہو یاتی یوم القیامت شفیع لی اصحابی اقرأوا زہرہ وین البقرہ تو سورت آل عمران فینہوما یاتیانی یوم القیامت کاننہوما غمامتا او کاننہوما غیابتا او کاننہوما فرقان من طیر صواف تحاج جانیان اصحابیما اقرأوا سورت البقرہ فین اخذہا بارکتن وترکہا حسرتن ولا استطیوہ البطلہ قال معاویت بلغنی ان البقلتا سحر رواہ مسلم فی کتاب فضائر القرآن حضرت ابو محمد باہلی کہتے ہیں کہ میں نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے سنا کہ قرآن پڑھو قرآن سے تعلق قائم کرو یہ قیامت کے دن تمہارے سے فارشی بن کر کے آئے گا تو تینوں جگہوں پر اگر کامیاب ہونا ہے دنیا میں بھی عالم برزخ میں بھی اور قیامت میں تو اس کا صرف ایک ہی طریقہ ہے کہ ہمارا ربط قرآن حکیم سے گہرا سے گہرا ہو جائے نادرین کرام عظمت قرآن کے اوپر یہ گفتگو یہیں ختم ہوتی ہے انشاءاللہ ایک دوسرے عنوان کے ساتھ ہم اگلے اپیسوڈ کے اندر آپ کے سامنے حاضر ہوتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ